اگر کسی منسٹر کو ذاتی طور پہ غربت کا سامنا ہے تو میں کچھ دے سکتا ہوں ذاتی مال سے، خدا کا خیر اس پہ نازل ہو کہ عوام کا نوالا چیننے والا ہو اور وہ اپنے آپ کو نمائندہ کہہ لے. ہم عوام کے لیے یہ جھگڑا کر رہے ہیں، شور مچا رہے ہیں، اپنے آپ کو بالکل نامناسب انداز سے احتجاج کرتے ہوئے شرمندگی محسوس کر رہے ہیں، اور پھر بھی یہ ہمیں تانے دے رہے ہیں کہ اپنے لیے کچھ مانگ رہے ہیں. یہ میرے گزارشات ہے، رحم کرے ان لوگوں پہ. یہ بلوچستان ہے، ہمارے حلقے کے عوام بلوچستانی ہے، اس کے بعد پاکستانی ہے، ٹیکس دے رہے ہیں، اور ان لوگوں نے اپنے آفیسروں کو، ڈی سی ہو، ای سی ہو، ڈی او ہو، اپنے بندوں کو وہاں ٹرانسفر کر کے ہمارے علاقے میں تعینات کیا ہوا ہے. ابھی ان کے حوالے سے کچھ کمانا چاہتے ہیں کہ یہ اپنے شیئر ان لوگوں سے حاصل کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، میں ڈی سی کے توسط سے یہ فنڈ اگر گورنمنٹ لگانا چاہتے ہیں ہم بھی ان کا ساتھ دیں گے، مگر ڈی سی ان کا مرضی کا نہ ہو، ڈی او ان کی مرضی کا نہ ہو. تو عرض یہ ہے، خدا کے واسطے ہم بھی عوامی نمائندے ہیں، ہمیں بھی عوامی مسائل کا سامنا ہے، اور وہ اسی حکومت کے عمایت پہ وہ عمایت رکھے ہوئے ہے کہ ہمارے مسائل حل ہوں گے، اور ان لوگوں نے ہمارے ان عوام کا یہ حشر کر دیا ہے. میں باغ ناڑی کا کہتا ہوں، میں قسمیہ اور اہل پن کہتا ہوں، 100 کلومیٹر 50 کلومیٹر سے 2-3 لینے کروڑوں اور اربوں روپے کے بجٹ لگا کے وہیں تک پہنچایا ہے، مگر وہ پانی پیتے ہیں جو گدے نہیں پیتے. خدا کی قسم میں گیا تھا، اگر پینے والے پانی اگر کوئی دیکھ لیتا، خدا کی قسم نہ یہ وضو کے لیے مناسب تھا، نہ نہانے کے لیے مناسب تھا، نہ پینے کے لیے مناسب تھا، بلکہ نجس تھا. جس سے بھی وہ جو بھی اسے وضو کرے گا اس کا وضو صحیح نہیں ہوگا. رحم کرو، پورے تحصیل کے ہیڈ کوارٹر کا یہ حالت ہے بلوچوں میں. ہمارے علاقے میں جا کے پہاڑوں کا لوگوں کا آپ اندازہ کر لیجیے ان کا کیا مسائل ہے، یہ کن مشکلات سے دو چار ہے. اللہ رحم کرے ہم پہ. عدل ہوا اقرب للتقوا. میں انصاف کا واسطہ دیتا ہوں، میں اسلام کا واسطہ دیتا ہوں. کرپشن کرنے والے یہاں اسمبلی میں ہوتے ہیں، ہمارے سیکرٹریٹ میں ہوتے ہیں، ہمارے ڈائریکٹریٹ میں ہوتے ہیں، عوام کا پنکھ کھانے والے یہیں پہ بیٹھے ہوتے ہیں. ہم کس کو کہتے ہیں کہ چور کہاں ہے، کرپشن کس نے کیا ہے؟ ان ممبروں نے کیا ہے، ان سیکرٹریوں نے کیا ہے، ان افسروں نے کیا ہے. اگر اس میں صداقت نہ ہے تو ہم دلائل بھی دے سکتے ہیں. وما علینا. شکریہ مولانا صاحب. جی جی آپ بات کریں.